बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं को अपने आज़ी हूँ। सैयद हैदर जाफरी साहब मेरे साथ मौजूद हैं, आप सबके फेवरेट ज़ोडिएक कंसल्टेंट हैं। नाजरीन, जाफरी साहब के साथ डिफरेंट वीडियोस होती हैं, पॉलिटिकल भी होती हैं, ज़ोडिएक साइंस पर भी होती हैं। जुलाई में एक दौलत का बड़ा राजयोग लगा है। 3 ज़ोडिएक साइंस को बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स मिलने वाले हैं, मिल भी रहे हैं। जाफरी साहब से जानना है कि ये जो दौलत का राजयोग होता क्या है, ये कब लगा, और ये जो 3 ज़ोडिएक साइन हैं कौन से हैं जो इनसे बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हासिल कर रहे हैं और कब तक करते रहेंगे। अस्सलाम वालेकुम जाफरी साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत अल्लाह से का हैं? शुक्र है सर। बहुत शुक्रिया सर, आपने हमेशा की तरह अपना कीमती वक्त दिया। अल्लाह आपको सलामत रखे। असल में अल्लाह का जो बनाया हुआ सिस्टम है ना, ये ऑन गोइंग है। जी जहाँ अल्लाह अपना तारुफ कराता है, जो है कुल्ला यौमिन हुआ फी शान, हर रोज़ उसकी एक नई शान है। तो अगर बिल्कुल अल्लाह की एनर्जी स्टैटिक और स्टेगनेंट नहीं है, तो इसका मतलब है कि अल्लाह का बनाया हुआ निज़ाम भी स्टैटिक और स्टेगनेंट नहीं। ठीक है। अब इस वक्त जो सिचुएशंस चल रही हैं वो अ, बहुत ही शानदार किस्म की जो है ना एनर्जीज बना रही हैं 3 बुरूज के लिए। जी ठीक है, लेकिन ये चूंकि ऑन गोइंग प्रोसेस है, उसके उसको मैंने पहले जब किया था एक दफ़ा आपके साथ शायद किया था, तो बिल्कुल किए। अ, उसमें भी मैंने आपको अर्ज़ किया था कि ये 2 फेजेस में होगा। फर्स्ट फेज़ इसका जो है वो जून में जो शायद चला था, और दूसरा जुलाई में, यानी पूरा जुलाई भी और शायद कोई 7-8 दिन अगस्त के भी। ठीक है। तो उसमें इसके इम्पैक्ट रहेंगे। ठीक है। और ये जो इम्पैक्ट बन रहे हैं, ये बेसिकली इस वक्त जो पोजीशंस बनी हुई है मरकरी की, जी सन की, और इसके साथ साथ वीनस की। ठीक है। तो ये जो सिचुएशंस हैं, इसमें इसके असरात पूरी दुनिया के ऊपर देखे जा सकते हैं। ठीक है। और क्योंकि असल में इंसान को ये सियारे जो हैं, ये हाथ पकड़ के नहीं लेके जाते कि जी आपका राजयोग बन गया, चले आए भाईजान, जाएं जाके याशी करें बस आप। जी ऐसा होता नहीं है। ठीक है। ये जो सियारे हैं, ये आपके ब्रेन एंड हार्ट न्यूरॉन्स को एक्टिवेट कर रहे होते हैं, आपके अंदर सोचें बढ़ रही होती हैं, प्लान्स अच्छे हो जाते हैं, एग्जीक्यूशंस अच्छी हो जाती हैं, लक अच्छी हो जाती है, आप कामयाब हो जाते हैं। अच्छा। करना हर हाल में आपने होता है। ठीक है। मतलब वो ये नहीं होता कि जी मार्स ऊपर से नीचे आएगा कि भाईजान मैं मार्स हूँ, इस वक्त मैं बड़ी अच्छी पोजीशन पे हूँ, आए चलें दोनों भाई मिलकर याशी करते हैं। तो ऐसा नहीं होता। वो नहीं होगा कि यानी कि आप चिराग ठीक है, रगड़ें और जिन निकल आए, हाँ, क्या हुक्म है करना मेरा। आपने होता हाँ है। जी। लेकिन ये है कि ये चूँकि इस वक़्त हाई टाइम है, इसमें आप काम कर सकते हैं, मेहनत कर सकते हैं, नए वेंचर बन सकते हैं, नई चीज़ें हो सकती हैं। लेकिन सोच समझ के आगे बढ़ें, अपने तजुर्बे और तज्ज़िये को सामने रखते हुए आगे बढ़ें। यानी यकीनन दौलत ज़रूर कमाएँगे, क्योंकि ये इस वक़्त होराइज़न आपकी फ़ेवर में है। ठीक है, यानी कि आप कोई भी काम करें उसको बूस्टर लग सकता है इस टाइम। बूस्टर लग सकता है। देखिए चलना आपने। मैं बार-बार एक जुमला, जो लोग मुझे मेरे करीब हैं, जो मेरे पास आ जाते हैं, कभी उनसे मुलाकात रहती है या मेरे को दोस्त हैं, तो उनको मैं अक्सर कहता होता हूँ कि जी अल्लाह को कुछ जगह बताते हैं कि मालिक हमने ये काम शुरू किया है, इसमें बरकत डाल दे। बिल्कुल। अल्लाह को ये नहीं कहते कि मालिक काम भी तू ढूँढ ले और बरकत भी तू डाल दे। जी काम हमने करना है। जी बिल्कुल ऐसे ही है। ठीक है? काम करें, दयानतदारी से अल्लाह की बारगाह में पेश हों और दुआ करें और उसे कहें कि मालिक हम ये काम कर रहे हैं, इसमें बरकत डाल दे। वो बिल्कुल डाल देगा, वो रब है। ऐसे ही है। अब मतलब आप सारा कुछ अल्लाह पे डाल के हाथ पे हाथ रख के बैठ जाएं, तो अल्लाह ने तो जी बनी इसराइल वालों को भी कहा था जाके लड़ लो, ये सामने शहर खुला है, जीत जाओगे। तो वो जी नहीं लड़े, फिर 40 साल सहराओं में भागते फिरते रहे। तो अल्लाह की मर्जी तो यही है कि आप काम करें। बिल्कुल ऐसे ही ये जो हम कहते हैं कि जी राजयोग हो गया, ये इसके अक्सर लोग जो मुझे कहते हैं कि जी बस उनते आ गया, उनते साडा आप ही हो जाएगा। आप पे नहीं होता, है। काम करना पैंदा है। बिल्कुल ऐसे ही है। ठीक है जी। जी। अब ये जो है ना 3 स्टार्स जिनकी मैं जिक्र कर रहा हूँ, वो एक है एरीज। अच्छा। ये राजयोग इनके लिए इंतहाई इनके लिए फ़ायदेमंद है। ठीक है। इनके वेल्थ एंड स्पीच हाउस पे, वेल्थ एंड स्पीच हाउस का मतलब है इनकी कम्युनिकेशंस बहुत अच्छी होंगी, इनकी दौलत बढ़ेगी। ख़ास तौर पे वो सारे लोग जिनका ताल्लुक जो है वो कम्युनिकेशन, पब्लिक ओपिनियन मेकिंग से है। सहाफ़ी हो सकते हैं, वकील हो सकते हैं, टीचर्स हो सकते हैं, गाइड्स हो सकते हैं, रूहानी मुदर्रिस हो सकते हैं, कोई ख़तीब हो सकते हैं, उलमा हो सकते हैं। वो सारे लोग जिनका ताल्लुक कम्युनिकेशन से है, ठीक है। कम्युनिकेशन से।
اور جن کا تعلق جو ہے وہ ویلتھ سے یعنی پیسے کے، اس میں پیسے سے ریلیٹڈ جتنے بینکرز ہو سکتے ہیں، فائنینشیل جی جو جی ہے گائیڈ ہو سکتے ہیں، وہ سارے ان کے لیے بہت اچھا ہے۔ ملازمت تبدیل کرنے کے لیے بھی اچھا وقت ہے، لیکن سوچ سمجھ کے۔ جائیداد کے درینہ مسائل بھی ان کے حل ہو سکتے ہیں، رکے ہوئے کام ان کو لگے گا کہ اب چلنا شروع ہو گئے، اور مالی معاملات آہستہ آہستہ بہتر ہونا شروع ہو گئے۔ ٹھیک ہے ہیلتھ کے مسائل بھی بہتر ہو جائیں گے، یعنی یہ وقت تیزی سے ترقی کی طرف آپ کو لے جائے گا۔ ٹھیک۔ دوسرا سٹار جس کے لیے یہ وقت انتہائی پازیٹیو ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے وہ ہے کینسر۔ کینسر۔ کینسر میں اس کا سب سے زیادہ امپیکٹ ہے انکم ہاؤس کے اوپر، آمدن کے ذرائع بڑھیں گے، نئے وینچرز بڑھ سکتے ہیں، نیا بزنس ہو سکتا ہے، کوئی نئی نوکری ہو سکتی ہے، جی جی نوکری میں کوئی انکریمنٹ لگ سکتا ہے، مرضی کی جگہ پہ ٹرانسفر ہو سکتی ہے۔ ٹھیک ہے۔ نئی سرمایہ کاری کے لیے تو شاید یہ مہینہ اتنا کو اچھا نہیں ہوگا، لیکن پرانی سرمایہ کاری بہترین فائدہ دینا شروع کر سکتی اچھا، ہے اس میں۔ پرانی سرمایہ کاری سے ہاں، بینیفٹ ملیں گے۔ آمدنی میں ایک زبردست قسم کا اضافہ آ سکتا ہے، محنت کر لیں، سوچ کے پلان کر لیں، خود سے اپنا کام خراب نہ کریں تو اللہ کی طرف سے تو نہیں ہوتا۔ کیا بالکل ٹھیک۔ سٹاک ایکسچینج جو ہے اس سے اچھا ہے، کرپٹوز میں جو لوگ ہیں ان کے لیے بہتر ہے۔ اچھا، کرپٹو والے میں چھوٹی جو ہے نا انویسٹمنٹ بہت فائدہ دے گی۔ اس کے علاوہ جو ہے نا کرپٹوز میں خاص طور پہ ٹوکنز کی جو پلانز ہیں وہ فائدہ دیں گے۔ ٹھیک ہے نئے کاروباری تعلقات جی۔ جو ہے وہ آپ کے لیے بہتر ہو سکتے ہیں۔ آمدنی کے نئے ذرائع بہت اچھے ہو سکتے ہیں، مالی ذرائع بہرحال ان کے بہت اچھے ہو سکتے ہیں، اور جو ایک کی کنجکشن ہے وہ ہے خواہشات کے پورے ہونے کی۔ ٹھیک ہے۔ تو خواہشات کے پورے ہونے کا مطلب یہ ہے کہ انسان کی جو خواہشات ہیں، جو کہ مطلب انسان اپنے جو ہے نا ایک کیپیسٹی میں رہ کے حل کر سکتا بالکل ہے نا۔ یعنی ایک بچہ جو ہے وہ اپنے ماں باپ کو کہے کہ مجھے نہیں پتا، مجھے آج ہی نئی مرسڈیز چاہیے، اور باپ کی تنخواہ 1 لاکھ ہو تو وہ تو نہیں نہ دے سکتا۔ بالکل ایسے ہے۔ 1 لاکھ کے ریسورس میں جو بیسٹ ہو سکتا ہے، یعنی آپ کے ریسورس کے میں رہتے ہوئے جو آپ کے لیے بیسٹ ہو سکتا ہے وہ خواہشات پوری ہو جائیں گی آپ کی۔ ماشاء اللہ۔ لیوز تیسرا ہے جی۔ ٹھیک ہے۔ لیوز کے لیے بھی یہ جو ہے نا یہ ان کے لیے چیزیں اچھی ہیں، اور اس کا امپیکٹ ہوگا ان کے کارما ہاؤس پہ۔ کارما ہاؤس یعنی اگر انہوں نے کسی کے ساتھ اچھا کیا ہوا ہے تو ان کے ساتھ اچھا ضرور ہوگا، اور کسی نے کے ساتھ برا کیا ہوا تو تھوڑا بہت ٹینشن میں آ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ لیکن اوور آل ان کی کاروبار کی وسعت کے لیے بہترین وقت ہے، خاص طور پہ ٹریڈ جی۔ سودوں کے لیے، ٹریڈز کے لیے جو ہے وہ سیل پرچیز کے لیے، کسی بھی قسم کی لگژری آئٹم کی ٹریڈز ہو، آن لائن ٹریڈ ہو، کسی بھی طرح کی ٹریڈ کے لیے یہ ان کو سوٹیبل ہے، زبردست۔ منافع ہے۔ ملازمت پوشہ لوگوں کے لیے بھی آمدنی کے اثرات اچھے ہیں، ٹھیک ہے۔ ترقی کے امکان ہیں، کوئی پرانی ڈوبی ہوئی رقم ان کو واپس مل سکتی ہے، اچھا۔ مختلف ذرائع سے کامیاب ہو سکتے ہیں، ملٹیپل سورس آف انکم ان کا بہتر ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ نئی سرمایہ کاری ان کے لیے بڑا منافع لائے گی، خاندانی جائیداد میں ان کو فائدہ مل سکتا ہے، صحت کے زبردست۔ مسائل ان کے حل ہو سکتے ہیں۔ یعنی اوور آل یہ جو وقت ہے ان 3 سٹارز کے لیے کافی حد تک بہتر ہے، کافی زیادہ چیزیں ہیں، لیکن کرنا ایک ہی چیز ہے کہ اس وقت اپنے آپ کو اللہ کے قریب رکھیں۔ اچھا۔ اس وقت آپ کی پاکیزگی ہی آپ کے راستے کو روشن کرے گی۔ اس وقت اگر آپ نیگیٹیوٹی کی طرف جائیں گے، جس کے جانے کے امکان بہت زیادہ ہیں، ٹھیک ہے۔ کیونکہ ہر چیز جو ہے نا اس کا ایکشن کا ری ایکشن ہوتا ہے۔ اگر ایک طرف آپ کی پازیٹیوٹی بڑھ رہی ہے، راج یوگ بڑھ رہا ہے، تو دوسری طرف نیگیٹو تھنکنگ، نیگیٹو پروسیس، یعنی اگر بندے کے پاس پیسہ آ جائے نا جی۔ تو اس کے پاس پیسہ خرچ کرنے کو غلط جگہ پہ خرچ کرنے کو دل کرنا شروع ہو جاتا ہے، بالکل ہیوی کرنا۔ ایسے ہی ہے۔ تو وہ جو نیگیٹو تھنکنگ ہوتی ہے نا وہ پیسہ آنے کی وجہ سے، تو وہ جو ہے نا وہ بھی ہو جاتی ہے۔ یعنی جہاں پہ آپ کو جو ہے اپرچونٹیز مل رہی ہوتی ہیں، وہاں پہ آپ کے ارد گرد جو ہے نا وہ لوگ جو آپ سے فائدہ اٹھا رہے ہوتے ہیں، گولڈ ڈگرز، وہ بھی آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو احتیاط کریں، لوگوں کے اوپر بہت زیادہ ٹرسٹ نہ کریں، کیونکہ ان تینوں سٹارز میں جو بڑی اہم چیز ہے، تینوں کی علیحدہ جو میں علیحدہ نہیں بتائی، میں اکٹھی سوچ رہا تھا کہ اس کو اینڈ میں بتاؤں گا۔ جی جی۔ تینوں کے اندر نیگیٹو ریلیشن شپ کے امپیکٹ بہت تیزی سے پڑ رہے ہیں، اچھا، تو نقصان دے سکتے اس سے ہیں۔ بچنا ہے۔ اس سے بچ لیں، اللہ کے قریب رہیں، انشاءاللہ اللہ خیر کر دے گا۔ بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ جعفری صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا۔ ناظرین، سید حیدر جعفری صاحب کی اپنے گفتگو سنی، 3 زوڈک سائن کے بارے میں بتایا،
جو راج یوگ لگا ہوا ہے، جولائی میں بھی اب کچھ دن رہ گئے اور اگست کے بھی کچھ دن جعفری صاحب نے کہے کہ راج یوگ کے امپیکٹس ہوں گے. یہ میرا خیال ہے کہ کوئی نہ کوئی پہلا ہفتہ یا 8-10 دن تو ہوں گے. بالکل ٹھیک ہے. تو امید کرتا ہوں آپ لوگوں نے ویڈیو بھرپور طریقے سے انجوائے بھی کی ہوگی. نیگیٹو چیزوں سے آپ لوگوں نے بچنا ہے. جعفری صاحب نے اینڈ پہ تینوں زوڈک سائن کے بارے میں بتایا کہ نیگیٹیوٹی بھی ساتھ ساتھ ہے، تو اس سے آپ لوگ بچ جائیں، اللہ کے قریب ہو جائیں، تو باقی سب معاملات A1 ہیں آپ لوگوں کے. تو امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آئی ہوگی. کمنٹ میں ایک تو فیڈ بیک دینا ہے، اور جعفری صاحب کا جو نمبر ہے وہ اسکرین پر شیئر ہوتا ہے. اگر آپ لوگ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو ضرور کانٹیکٹ کریں. نیکسٹ ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.